की ज़ियारत से मुशर्रफ हो रहे हैं। मुझे कोई लंबी चौड़ी तकरीर नहीं करनी, सिर्फ चंद बातें इन नौजवानों से मुताल्लिक़ अर्ज़ करनी है कि जिन जवानों ने ये जो कमेटी कायम की है, खिदमत खल्क युवा विकास समिति, मौलाना इमरान साहब और हज़रत मौलाना सद्दाम साहब इनकी क़ियादत में अल्हम्दुलिल्लाह अभी इस कमेटी को कुछ ज़्यादा अरसा नहीं गुजरा, बल्कि ये जो इश्तिहार छपा इसी के ऊपर हमने इसका नाम पढ़ा। मगर मौलाना साहब को और इन तमाम जवानों को मैं दिल की अता गहराइयों से सिर्फ मेरी तरफ से नहीं, नागौर की सारी सुन्नी अवाम की तरफ से मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने इतने से कम मुद्दत के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह इतना बड़ा जलसा इस्लाह मुआशरा के नाम से हुजूर सरकार मुफ्ती आज़म राजस्थान की बारगाह में खिराज अकीदत पेश करने के नाम से कायम कर दिया। अल्हम्दुलिल्लाह जलसे जुलूस वगैरह आप और हम देखते रहते हैं, मगर आज की आप और हम जो मजलिस देख रहे हैं, ये मजलिस बहुत कम हमने कभी देखी होगी। अल्हम्दुलिल्लाह कलंदरी चौक का ये रिकॉर्ड रहा है कि यहाँ पर बड़े बड़े जलसे होते हैं, मगर आज अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह इंसानों का ये ठाटे मारता हुआ समंदर जहाँ तक निगाह जा रही है, वहाँ तक आपको और हमें हमारे इस्लामी भाई खड़े नजर आ रहे हैं, इतना सारा मजमा है। तो मुझे अपने इन जवानों से ये अर्ज करना है कि बेटा आप हजरात ने ये जो खिदमत खल्क युवा विकास समिति आप हजरात ने कायम की है, तो हमारे यहाँ कमेटियों का इस तरह का हाल है, दूध के उफान की तरह कोई भी तहरीक कोई भी संगठन आपका हमारा उभरता है, उभर करके उफान की तरह ऊपर आ जाता है और उसके बाद फिर वापस वो ऐसा बैठ जाता है कि तबेली का वो तपेले का वो जो तवा होता है, तवा या उसका आंगन, वो मतलब नजर आने लग जाता है। तो आप हजरात क्या है कि कोई भी तहरीक आप हजरात ने कायम की है, या आपने कायम नहीं की है, बल्कि यूं समझिए साहब कि इस तहरीक को पूरे नागौर पैमाने पर, बल्कि नागौर पैमाने पर नहीं, नागौर के अतराफ में भी इस तहरीक की आप शाखें कायम करें, इसलिए कि आपके हमारे नौजवान बिल्कुल ही ख्वाबे खरगोश में सोए हुए हैं, किसी तरह की कोई बेदारी नहीं, कोई जागृति नहीं। और अल्हम्दुलिल्लाह तुमने नाम भी कितना प्यारा रखा है, खिदमत खल्क। खिदमत खल्क में सिर्फ यही नहीं है कि नहीं साहब सिर्फ मानवता की खिदमत है, इस्लाम के आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप भी इरशाद फरमाते उरसिलतु इलल खल्क़ि काफ़ा, हुजूर फरमाते हैं कि मैं सारी मखलूक के लिए रहमत बनाकर भेजा गया हूँ। यानी इस जमीन की, इस आसमान की कोई मखलूक ऐसी नहीं है कि जिसका मैं नबी या रसूल नहीं हूँ। तो हुजूर अलैहिस्सलातु तस्लीम रहमतुल लिल आलमीन है। तो आपको और हमें हमारे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे हसना के मुताबिक आपको और हमें खल्क़े खुदा की खिदमत करनी है, चाहे वो किसी भी मजहब का हो, चाहे वो किसी भी धर्म का हो। हर मजलूम की, हर गरीब की, हर दुखियारे की आपको और हमें मदद के लिए कूद पड़ना। खास तौर से आप हजरात ने ये जो जलसा आप हजरात ने मुनक़िद किया, काबिल मुबारकबाद है, मगर इसके सिवा आपको और हमें और भी दूसरे काम खल्क़े खुदा की खिदमत के आपको और हमें करना है। जैसे आई कैंप है, या इसके अलावा और कोई भी किसी तरह की कोई भी किसी मुश्किल में किसी जगह भी आपको और हमें हाजिर होना है। हर जगह गम में, खुशी में, सब जगह आपकी और हमारी कमेटी के वर्कर आगे जाकर के खड़े हो जाए। कोई मतलब यह है कि कोई गमी का मौका आ गया, वहां भी आपके और हमारे वर्कर नजर आए। कोई खुशी का मौका आ गया, वहां भी आपके और हमारे भाई उनकी खुशी में शरीक हो जाएं और उनसे कहें कि साहब हमारे लायक कोई खिदमत हो तो बताओ, हम आपकी खिदमत करेंगे, हम आपके वॉलंटियर बनेंगे, हम आपकी खिदमत करेंगे। इस तरह का व्यवहार, ऐसा सलूक आप और हम करें और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन का और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म का आप और हम इस तरह प्रचार करें।
اس طرح حضور علیہ السلام کے دین کی آپ اور ہم اشاعت کریں. آج آپ اور ہم بھولے بیٹھے ہیں. آپ کو اور ہمیں اللہ رسول کی طرف سے کیا حکم ہے؟ 1,00,000 کئی ہزار پیغمبر اس دنیا میں تشریف لائے، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تمام نبیوں کو حکم دیا کہ تمہیں ہمارا پیغام تمہاری قوموں کو پہنچانا ہے. تو وہ پیغمبر اپنی قوموں کو پیغام پہنچاتے رہے، لیکن ان کی قوموں کو یہ حکم نہیں تھا کہ تم بھی دوسرے لوگوں کو یہ پیغام پہنچاؤ. یہ اسپیشلی اور خصوصیت اگر اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے تو امت محمدی کو عطا کی ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس. اللہ فرماتا ہے کہ میرے محبوب کے غلاموں، ہم نے تو تمہیں انسانیت کی رہبری اور بھلائی کے لیے بھیجا ہے. تمہیں تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تمہیں چاہیے کہ تم لوگوں کو بھلائی کا حکم دو اور لوگوں کو برائیوں سے روکو. آج آپ کا ہمارا حال معاشرے کا کیا ہے؟ یوٹیوب کیا کر رہی ہے؟ جیو کیا کر رہا ہے؟ آپ کے ہمارے موبائل، آپ کے ہمارے نوجوان ہر وقت مطلب اسی کی طرف لگے ہوئے ہیں. ان بھائیوں سے کہا جاتا ہے نماز پڑھنے کے لیے آؤ، وہ کہتے ہیں ہمیں فرصت نہیں ہے. اور اگر وہ بیٹھے ہوئے موبائل کی طرف لگے ہوئے ہیں، ان کو کہا جاتا ہے کیا کر رہے ہو؟ ٹائم پاس کر رہے ہیں. ہم یہاں یوں تو ٹائم پاس کر رہے ہیں، مسجد میں آنے کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. نوجوانوں ایسا مت کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی خدمت کے لیے اٹھ کھڑے ہو جاؤ. تمہارے سے مستقبل وابستہ اسلام کا، اور تمہیں دین کا کام کرنا ہے. انشاءاللہ العزیز ہمیں امید ہے کہ یہ جو کمیٹی قائم ہوئی ہے، انشاءاللہ اس کی شاخیں ناگور کے اور دوسرے محلوں میں بھی مولانا عمران صاحب، صدام صاحب اور یہ سارے نوجوان اس طرح کا کام انشاءاللہ العزیز کریں گے. اور مساجد کے اندر نمازیوں کی تعداد میں اضافہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ یہاں بدعت و خرافات ہو رہی ہے، اس کے اوپر روک لگائی جائے. یہاں لوگ نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، اس محلے میں گھر گھر پھر کر کے لوگوں کو نماز کی تلقین کی جائے. یہاں پر بے پردگی عام ہو رہی ہے، اس چیز کو روکا جائے. اس طرح کا کام آپ اور ہم اتحاد اور اتفاق کے ساتھ کریں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی آپ اور ہم نشر و اشاعت کا ذمہ اپنے ذمہ لے لیں. آج ضرورت ہے اسلام کو ایسے لوگوں کی کہ جو لوگ دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے آمادہ و تیار رہیں. بس میں اتنی باتوں پر اپنے نوجوانوں کو دل سے پھر مبارکباد پیش کر کے انشاءاللہ ان سے اور آسا امید کرتا ہوں مجھ سے میرے لائق بھی کوئی کام کاج ہوا انشاءاللہ تعالی ہم ہر تمہاری آواز پر انشاءاللہ لبیک کہیں گے. اور انشاءاللہ جتنے بھی نوجوان وغیرہ بیٹھے ہوئے ہیں مولانا عمران صاحب سے، صدام صاحب سے اور اس نوجوان کمیٹی سے انشاءاللہ آپ حضرات سب رابطہ قائم کریں. اور مطلب یہ کہ رسول اللہ کے دین کی محافظت کے لیے، دین کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں کہ ہمارے لائق کوئی کام ہو تو بتائیے. ہم انشاءاللہ العزیز برائیوں کو روکنے میں، ہم نیکیوں کو پھیلانے میں آپ حضرات کی مدد کریں گے. ہم سے بھی اس طرح کا کام لیا جائے. اور دوستو جو کچھ ہے وہ کام ہی ہے. حضور غریب نواز کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیتے معین الدین غار ہرا میں بیٹھ جا، یا حضور فرما دیتے کہ غار ثور میں بیٹھ کر اللہ اللہ کر لے. کیوں بھیجا آپ کو یہاں پر؟ اس لیے بھیجا کہ معین الدین یا ہندوستان چلا جا. غریب نواز کے کوئی ماں باپ نہیں، غریب نواز کے کوئی رشتہ دار نہیں، غریب نواز کی کوئی کھیتی باڑی نہیں، غریب نواز کی کوئی کیا مکان وغیرہ پراپرٹی نہیں، مگر سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر فقط اللہ کے دین کی مدد کے لیے نکل کھڑے ہوئے. اور آپ یہاں آ گئے اور بتا دیا کہ معین الدین یہی نہیں کہ یہاں بیٹھ کر کے تمہیں تپسیا بھکتی کرنی ہے، عبادت اور اطاعت کرنی ہے. نہیں، تم وہاں جاؤ، بھارت جاؤ، تاکہ وہاں کے لوگ اسلام سے آشنا ہو جائیں، اسلام کو قبول کر لیں اور لوگ کلمہ پڑھ لیں. اور پھر جب ایسا ہو جائے گا، اگر وہاں بیٹھ جاتے غار ثور میں یا غار ہرا میں تو کیا ہوتا صاحب؟ اپنے لیے جنت کے دروازے کھلوا لیتے. مگر نہیں، بلکہ بتایا یہ گیا کہ معین الدین تو وہاں جا اور وہاں جا کر اسلام کو پھیلا. اس لیے کہ پھر جب تو قیامت کے دن میدان محشر میں آئے گا تو حال یہ ہوگا جنت کے داخلے کے وقت کہ بھارت کے سارے مسلمان تیرے باراتی بنے ہوئے ہوں گے اور تو دولہا بن کر کے جنت میں داخل ہوگا. تو حضرات دین کا کام آپ کو ہمیں کچھ کرنا ہے. آپ اور ہم یہ نہیں کہ اپنی دال روٹی کر لی بس ٹھیک ہے اور ہم سے کیا ہونے والا ہے. نہیں، ایسا نہیں. آج رسول اللہ کے دین کا کیا حال ہو رہا ہے، زمانے نے کیا حال اپنا رکھا ہے، ماحول زمانے میں کیا بن رہا ہے، ساری چیزوں سے آپ حضرات واقف ہیں. ایسے نازک موڑ پر اسلام کی مدد آپ کے ہمارے لیے بہت ضروری ہے. السلام علیکم.